अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीज़ादा इन वाशिंगटन। 30 अक्टूबर 2023 को सोमवार के दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जनाब जस्टिस ऑनरेबल बाबर सत्तार साहब ने पाकिस्तान की रियासती इदारों के लिए, हुकूमत के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चुभता हुआ सवाल उठाया। उन्होंने अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से ये सवाल कहा और उनको एक नोटिस इशू किया। उनके थ्रू गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को उन्होंने नोटिस इशू किया और उन्हें कहा कि ये पता करके आए कि पाकिस्तान के अंदर ये जो ऑडियो लीक्स हैं, इन ऑडियोज को, ये तो लोगों की टेलीफोन कॉन्वर्जेशन को रिकॉर्ड कौन करता है, यानी कौन कर सकता है, किसके पास ये कैपेसिटी है, किसके पास ये अथॉरिटी है, कौन इसकी इजाजत देता है, कौन इसे लीक करता है। वो पिटीशन सुन रहे थे जो पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के फॉर्मर स्पेशल असिस्टेंट जनाब जुल्फी बुखारी, और इन पिटिशंस को उन्होंने क्लब कर दिया उस अर्लियर पिटिशन से जो उनके सामने नजमुल साकिब साहब ने, जो कि फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब साकिब नसार साहब के साहबजादे हैं, एंड आई बिलीव कि वो खुद भी एक वकील हैं। ये इन पिटिशंस को सुन रहे थे, इनको क्लब किया और उन्होंने इसे नोटिस इशू कर दिया। अब देखने में ये चीज बिल्कुल सीधी सीधी सिंपल लॉजिक कॉमन सेंस की चीज लगती है। इसकी भला क्या इंपॉर्टेंस है? इसकी पाकिस्तान के मखसूस सियासी हालात के अंदर जो इस वक्त हम एक इन्हतात देख रहे हैं, जिस किस्म के हम कशमकश देख रहे हैं, जो चैलेंजेस हम देख रहे हैं पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए, पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान की अदालतों के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, उसमें इसकी बड़ी ही खास किस्म की अहमियत है जो मैं आपको इस बहुत मुख्तसर दुरानिया की वीडियो में एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक अगर आपने इस पर्टिकुलर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जो है उस पर क्लिक करें, इसे लाइक करें, इसके ऊपर कमेंट्स में हिस्सा लें। इसकी वजूहात मैं आपको बहुत पहले कई दफा व्लॉग्स के अंदर बता चुका हूं। अब मेरे पास बहुत से पॉइंट्स हैं कि मुझे इजाजत दें कि एक एक करके मैं आपको इसकी तफसील जो है एक्सप्लेन करता चला जाऊं। सबसे पहले मैं चाहूंगा कि आप इसका कॉन्टेक्स्ट जो है वो एक दफा समझ लें। पेंडिंग पिटिशन थी पहले, जब जस्टिस साकिब निसार साहब के साहिबजादे ने एक पिटिशन डाली, जब जस्टिस साकिब निसार साहब की एक कॉन्वर्जेशन जो अपने किसी क्लाइंट से, एज फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो किसी को एडवाइस कर सकते हैं, अपने क्लाइंट किसी वकील को बता रहे थे कि भाई आप इसके ये स्टेप्स लें, उस कॉन्वर्जेशन को लीक किया गया। अब तरीका वारदात ये है कि उसको पहले सोशल मीडिया पे लीक कर दें, उसके बाद उसको टेलीविजन चैनल पे चलाएं, फिर अखबारों में उसकी खबर बनाएं। यानी एक चीज जो कि पेटेंटली इलीगल है, गैर कानूनी है, गैर आईनी है, एक जुर्म है, उसके बारे में इतनी ढिठाई, इतनी बेशर्मी, इतनी बदमाशी जो है इस वक्त एग्जिस्ट करती है कि जो चीज पहले सिर्फ सोशल मीडिया के रेल में हुआ करती थी, फेसबुक पे चल गई, कहीं व्हाट्सएप के ऊपर चल गई आज से चंद बरस पहले, अब वो इसे कहते हैं बाकायदा आपके जो मेन फ्रेम टेलीविजन चैनल्स हैं, जो पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी पैमरा के एम्बिट के अंदर, रेगुलेटरी एम्बिट में ऑपरेट करते हैं, उसके ऊपर ये इलीगल चीजें जो हैं वो चल रही हैं। कल को अगर यही सूरत हाल रही तो यहाँ पर रेप के सीन, कत्ल के सीन जो हैं वो भी इनफॉर्मल टेलीविजन चैनल्स के ऊपर दिखाए जाएंगे। तो एक तरफ रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पैमरा का है, दूसरी तरफ रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी पीटीए का है। और पीटीए ने तो आके अदालत के सामने ये कहा भी कि जी हमारा से कोई लेना देना नहीं है, हमने पाकिस्तान में किसी भी एजेंसी को, पुलिस हो या कोई और एजेंसी, हमने किसी को ये इजाजत नहीं दे रखी। फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये इजाजत किसने दी है? तो एक पेंडिंग पिटिशन थी जनाब नजमुल साकिब साहब की, और उस पिटिशन के अंदर अब क्लब कर दिया है जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने उन दो पिटिशंस को, जिनमें एक पिटिशन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी की है, दूसरी पिटिशन जो है वो जुल्फी बुखारी की है जो इमरान खान के स्पेशल असिस्टेंट रहे हैं। अब इन दोनों पिटिशंस का कॉन्टेक्स्ट और बैकग्राउंड क्या है हमें सक्सेस लोग वाकिफ होंगे, लेकिन मैं आपकी मेमोरी रिफ्रेश कर देता हूं। नवंबर और दिसंबर 2022 के अंदर दो ऑडियो लीक सामने आई। पहले एक ऑडियो लीक आई मेरा ख्याल नवंबर के आखिर में या दिसंबर के शुरू में या नवंबर के आखिर में 2022 में, जब परपोर्टेडली एलिजिडली एक छोटी सी कॉन्वर्जेशन, लिटरली 1.5-2 मिनट की, जिसका ना कॉन्टेक्स्ट क्लियर है ना कुछ और क्लियर है, अपेरेंटली वो एक कॉन्वर्जेशन है जो बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी के दरमियान होती है, जिसमें बुशरा बीबी ऑल ऑफ सडनली उनको कहती हैं कि कुछ घड़ियां हमारे पास ऐसी आई हैं जो इमरान खान साहब को नहीं चाहिए, ये घड़ियां आप सेल करने में फरोख्त करवा दें। और वो कहते हैं कि जी ठीक है मैं करवा दूंगा, और उसमें लफ्ज़ बुरशित भी इस्तेमाल करते हैं। अब दूसरी कॉन्वर्जेशन वो है, मैं थोड़ा सा इस पर और भी कॉमेंट करूंगा, लेकिन दूसरी कॉन्वर्जेशन वो है जहां इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी प्राइम मिनिस्टर की रेजिडेंस या प्राइम मिनिस्टर का जो घर है ऑफिशियल, उसके अंदर उसी में किसी काम करने वाला जो स्टाफर है जिसका नाम इनाम है, उससे कॉन्वर्जेशन कर रही हैं
کانورزیشن ان کی ڈیسنٹ لینگویج میں ہے لیکن سخت ہیں، وہ اسرٹیو ہیں، غصے میں ہیں. وہ کہتی ہیں کہ جو چیزیں آئی تھیں توشہ خانے سے جو MS نے بھیجی تھیں، ان چیزوں کی تصاویر آپ نے کیوں کہا کہ کھینچی جائیں؟ اور وہ انعام صاحب کہتے ہیں کہ جی میں نے یہ تصویریں کھینچنے کے لیے نہیں کہا. پھر وہ کسی اور سے بات کرنے لگ جاتی ہیں. وہ کہتا ہے جب وہ اس سے بات کرنے لگ جاتی ہیں تو پھر انعام کہتے ہیں جی تصویریں میرے پاس آئی ضرور ہیں لیکن میں نے یہ منگوائی نہیں تھی، میں نے ان کو آرڈر نہیں کیا کہ ان کو کھینچا جائے. اس پہ پھر وہ کہتی ہیں کہ کس قسم کی بات ہے، اگر گھر سے کوئی چیزیں باہر جا رہی ہوں تو آپ چاہے اس کی پکچر لے لیں، لیکن اگر چیزیں میرے لیے آ رہی ہیں، میرے پاس آ رہی ہیں، MS نے بھجوائی ہیں، تو آپ نے ان کی تصویریں کیوں کھینچی؟ یہ دو آڈیو لیکس ہیں. اب پاکستان کے مخصوص حالات میں ایشو یہ ہے کہ یہ آواز انہی کی ہے، یہ نہیں ہے، کیونکہ بڑا سینسیشنل بچگانہ قسم کا ماحول جو ہے پاکستان میں ایگزسٹ کرتا ہے. ابھی تک پاکستانی جو معاشرہ ہے وہ ایک ماڈرن ورلڈ کے تقاضوں کے ساتھ اپنے آپ کو ایڈجسٹ یا اکوموڈیٹ نہیں کر سکا. پہلی بات تو یہ کہ ہو سکتا ہے کہ یہ پرپورٹڈ یا اصل میں کانورزیشنز ہو ہی نہ، اس وقت کی حکومت یا ریاستی اداروں کی یا PDM کی گورنمنٹ یا ان کے سیاسی ضروریات اس قسم کی تھیں کہ یہ آڈیو لیکس مینوفیکچر بھی کی جا سکتی ہیں. ابھی تو آپ $5-6 پر منتھ دے کے بھی ایسی ایپس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں جس میں آپ اگر 1 منٹ کا اپنا ہی سیمپل دیں تو وہ آپ کی آواز کو آلموسٹ 95-99% تک ایگزیکٹلی مینوفیکچر کر کے تھوڑی دیر میں آپ کی آواز رینڈر ہو جاتی ہے. یعنی اس کو انکیوبیشن کہتے ہیں یا اس کو کلچرنگ کہتے ہیں یا اس کو ہارویسٹنگ کہتے ہیں وائس کی. لیکن جو زیادہ مہنگی ایپس ہیں جو $100 پلس کی ایپ ہوگی ظاہر ہے اس سے بہت بہتر کام کر سکتی ہے. میں نے ایک ایسی ایپ کو چیک بھی کیا تھا وائس اوورز ڈاکومنٹریز کے بنانے کے لیے اپنی ہی آواز کے اندر کہ آپ 1 منٹ کا سیمپل دیں تو آپ کو اپنی آواز جو ہے وہ کس قسم کی ملتی ہے. تو ایسی ایپس جو ہیں وہ اویلیبل ہے لیکن ہم اس میں نہیں جاتے. مطلب یہ ایک لا حاصل قسم کی ڈیبیٹ ہے. اصل ایشو یہ ہے ہی نہیں. اصل ایشو یہ ہے کہ کسی کی پرائیویٹ کانورزیشن کو ریکارڈ کرنا، اسے ڈسیمینیٹ کرنا، اسے لیک کرنا کسی بھی میکینزم سے، سوشل میڈیا کے اوپر، واٹس ایپ کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر لوگوں کو بھیجنا، خدا را خاصہ یہاں پہ تو ٹیلی ویژن چینلز اس کو چلا رہے ہیں. یہ تمام سٹیپس، یہ کوئی ایک سٹیپ آف انلیگیلٹی نہیں ہے، یہ اس کے اندر سیورل سٹیپس آف انلیگیلٹی، انکانسٹیٹیوشنل کرمنل ایکٹس ہیں جس کے اندر اس وقت میں نے آپ کو ایکسپلین کیا کہ یہ ٹیلی ویژن چینلز آپریٹ کرتے ہیں انڈر دی ریگولیٹری فریم ورک آف پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی پیمرا کا فیلئر ہے. یہ آپریٹ کرتی ہیں ویب سائٹس اور ڈفرینٹ چیزیں جو ہر وقت آپ شور سنتے ہیں. ہمیں ہر وقت، یعنی مجھے 1-2 دفعہ ای میلز آئی ہیں ٹویٹر کی طرف سے کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA نے کمپلین کی ہے کہ فلاں ٹویٹ جو ہے وہ ہماری ریگولیشن کے خلاف ہے. ذرا امیجن کریں. اور آپ میرے ٹویٹر ہینڈل پہ دیکھیں گے کبھی کسی کو میں نے سخت لفظ استعمال نہیں کیا، بڑی شستہ، صاف، سوفیسٹیکیٹڈ، پڑھی لکھی انگریزی کے اندر میں کامنٹ کرتا ہوں، میں اوپینینز اور انالیسس دیتا ہوں، میں لکھتا ہوں کہ میرا انالیسس، میری اوپینین یہ کہتی ہے. میں کبھی فیکٹ ڈائیورج نہیں کرتا کہ کسی نے کسی سے کیا ماشکا لڑا لیا ہے، کس نے کسی کے پیسے لے لیے ہیں. اور میں اکثر وہ باتیں کرتا ہوں جو آلریڈی پبلشڈ انفارمیشن ہوتی ہے، ڈان، ٹریبیون، نیو یارک ٹائمز وغیرہ. تو ہم جیسے بیکار لوگوں کو، ادنا لوگوں کو، گھٹیا لوگوں کو جن کی کوئی اہمیت نہیں ہے، ان کے بارے میں تو PTA کی ویجیلنس اتنی زیادہ ہے کہ آپ کو ای میلیں آ رہی ہیں، آپ نے ایک ٹیم بٹھائی ہوئی ہے جو ٹویٹر کو کمپلین کرتی ہے، آپ یوٹیوب کے الگورتھم کے اندر انٹرفیئر کر کے ہماری ویزیبلٹی کو ریڈیوس کر دینا چاہتے ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ ایک چوری شدہ لیک، کرمنل ایکٹ، انکانسٹیٹیوشنل ابیوز آف پاور جو ہو رہا ہے آڈیو لیکس کا، وہ جو آپ کے ٹیلی ویژن چینلز پہ چل رہی ہیں، جیو نیوز پہ چل رہی ہیں، دنیا پہ چل رہی ہیں، ہم نیوز کے اوپر چل رہی ہیں، ڈان کے اوپر چل رہی ہیں، پھر ڈان اخبار اور ٹریبیون اس کے اوپر سٹوریز ڈال رہے ہیں، پھر اس کے اوپر ٹویٹس ہو رہے ہیں. لیکن یہ انلیگیلٹی کا سفر یہیں پہ نہیں رکا. پاکستان کے کیس میں تو اب انتہا یہ ہو گئی ہے کہ آج سے 8-10 سال پہلے ایسی آڈیو لیکس سوشل میڈیا اسپیسز پہ ریلیز ہو جاتی تھیں. کوئی خاتون MLA تھیں، وہ 2007-8 میں خوشگپیاں لگا رہی تھیں ایک اور پالیٹیشین کے ساتھ، رات کو ان کی خوشگپیوں کی پوری آڈیو جو ہے لیک ہو گئی. ان کو امبیرس کرنے کے لیے، ڈرانے کے لیے، انٹیمیڈیٹ کرنے کے لیے، ہراس کرنے کے لیے، یہ ٹول تھا ایک کنٹرول کرنے کے لیے. لیکن اس کو لیگل سٹیٹس حاصل نہیں تھا. ابھی تو صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ ایک پارلیمنٹری کمیٹی بٹھا دی گئی. نجم ثاقب صاحب نے جو پٹیشن ڈالی ہے اس میں یہ ہے کہ ثاقب نثار صاحب کے خلاف PDM کی پارلیمنٹ کی ایک کمیٹی جو ہے وہ بڑھا دی گئی جو انویسٹیگیٹ کرے کہ ثاقب نثار صاحب کی جو یہ آڈیو آئی ہے اس کی سگنیفیکنس کیا ہے اور ثاقب نثار صاحب نے کوئی غلط کام کیا ہے. اور یہ وہی پارلیمنٹری کمیٹی کی پٹیشن ہے جس کے خلاف نجم ثاقب صاحب جو ہیں پٹیشن لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئے ہوئے ہیں. اور یہ وہی پٹیشن ہے جس کی اب بشرا بی بی اور زلفی بخاری اس کے کو پٹیشنر بنے ہیں. وہ لے کر آئے ہیں لطیف کھوسہ صاحب، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ پاکستان، اور بابر ستار صاحب نے ان تینوں پٹیشنز کو کلب ٹوگیدر کر کے نوٹس ایشو کیا. لیکن یہ انلیگیلٹی یہیں تک نہیں رکی، یعنی پارلیمنٹری کمیٹی تک بھی اب اس سے بات آگے جا چکی ہے. جناب سٹنگ جو جسٹس ہیں
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जनाब जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जिनको टारगेट इसलिए किया जा रहा है कि उन्होंने मसलसल पहले पंजाब के इलेक्शंस के हवाले से उन्होंने पोजीशन ली, जब उन्होंने कहा कि इस पे सुओ मोटो नोटिस होना चाहिए, उनके उस नोट के ऊपर ही फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने नोटिस लिया था और फिर 90 दिन का एक उन्होंने 9 मेंबर बेंच बनाया था, जिसने अल्टीमेटली बहुत तगो के बाद जदोजहद के बाद 90 डेज में इलेक्शन करने का डिसीजन दिया, जिसे सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने अपहोल्ड किया था। और ये फैसला अभी भी होना है, अभी भी वही चीज सामने। तो एक तो उस वजह से उनको पनिश किया जा रहा है, और फिर आपने देखा कि हाल ही में 3-4 दिन पहले मिलिट्री कोर्ट्स सिविलियंस का ट्रायल नहीं कर सकते, उसमें जो 4 दलेर बहादुर प्रिंसिपल सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान थे, उसमें एक मज़ाहिर अली अकबर नकवी थे, आयशा मलिक साहिबा थी, उसके अंदर मुनीब अख्तर थे, उसके अंदर एजाजुल एहसन थे। तो उनको टारगेट किया जा रहा है, और टारगेट करने के लिए जो बेसिस बनाई गई है वो, उसमें भी वो 2 ऑडियो लीक्स हैं। एक जिसमें परवेज इलाही अपने किसी वकील को कहते हैं कि ये केस जो है भट्टी साहब का, या आप कोशिश करें कि ये मज़ाहिर अली अकबर नकवी के पास लग जाए। उसमें मज़ाहिर अली अकबर नकवी मौजूद ही नहीं है उस कॉन्वर्सेशन में, परपोर्टेड कॉन्वर्सेशन। दूसरी वो कॉन्वर्सेशन है जिसमें परवेज इलाही साहब मज़ाहिर अली अकबर नकवी को कहते हैं कि मैं आपको मिलने आना चाहता हूँ फोन के ऊपर, और मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब उनको कह रहे हैं कि नहीं, मुनासिब नहीं होगा, आप मुझे मिलने ना आए। लेकिन वो इसरार कर रहे हैं कि मुझे आपको मिलने आना है। इन दोनों बेसिस को बेस बनाया गया, पहले इन्हें सोशल मीडिया पर रिलीज किया गया, फिर इनका पतंगड़ बनाया गया, फिर इसको पार्लियामेंट में उठाया गया, फिर पब्लिक अकाउंट कमेटी में इसको उठाया गया, और अब पाकिस्तान बार काउंसिल के अलावा 9 और ऐसे एप्लीकेंट पिटिशनर ये कंप्लेनेंट हैं जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर कंप्लेंट डाली है, जिसके नतीजे में मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जो हैं उन्हें नोटिस इशू किया है। और इसमें जो डिसीजन मेकिंग किया है वो काजी फाइज ईसा साहब ने, उनके साथ जो दूसरे सीनियर जज हैं सुप्रीम कोर्ट के जनाब जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने की। मैं आपको क्या एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान की जो एक्चुअल स्ट्रगल है वो एक शऊरी जहनी सफ़र है, जिसमें पाकिस्तानी बाकी सारी दुनिया से बड़े पीछे रह चुके हैं। बातें फ़लस्तीन वगैरह की करना बड़ा आसान है, वो एक एक्सटर्नल वर्ल्ड के अंदर एग्रेशन हो रही है, जो भी बदमाशी, गुंडागर्दी, फैशिज्म अमेरिका कर रहा है या यूरोप के लोग कर रहे हैं, वो अपनी रियासत के ढांचे के अंदर नहीं कर रहे, अपनी जगह पे। तो जब इसे कहते हैं शिकागो में एक बच्चे को एक आदमी ने कत्ल कर दिया, तो 24 घंटे के अंदर अंदर उस पागल जनूनी जो है उसको गिरफ्तार भी किया गया, और उसके ऊपर 10 किस्म के चार्जेस लगे, और कत्ल का मुकदमा रख के उसका चालान जो है वो अदालत के सामने पेश कर दिया गया। सो आपने अपने अंदर के स्ट्रक्चर के पहले देखना है कि आप वहां पे क्या कर रहे हैं, कि वहां पर आप गैर कानूनी इलीगल चीजों को परमिट करें। पाकिस्तान में सूरत हाल यहां तक आ चुकी है कि गैर कानूनी इलीगल चीजों को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जा रहा है, यानी कानून की गाड़ी और छकड़ा जो है वो गैर कानूनी तरीके से चल रहा है। सो ये एक की मैसिव सिग्निफिकेंस है इस ऑब्जर्वेशन की, जहां जस्टिस बाबर सत्तार साहब जो हैं वो बड़े सिंपल किस्म का उन्होंने क्वेश्चन उठा दिया है, और क्वेश्चन उन्होंने ये उठाया है अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से कि भाई सिर्फ ये बता दें कि ये कौन रिकॉर्ड कर सकता है, रियासत ने किसको इसकी परमिशन दे रखी है, किसके पास ये कैपेसिटी है, कौन इसको ऑथराइज करता है, कौन इसको लीक कर सकता है। जस्टिस बाबर सत्तार साहब को भी पता है कि किसके पास ये अथॉरिटी है, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को भी पता है कि कौन ये कर सकता है, किसके पास एक्चुअल फिजिकल कैपेसिटी है। पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी के रिप्रेजेंटेटिव ने वहां आके कहा है कि हमने किसी को ये अथॉरिटी नहीं दे रखी, पीटीआई ने कहा है। पैमरा ने भी जाहिर है यही कहना है, और पैमरा का इसमें उस तरह से रोल बनता नहीं, पैमरा का रोल बनता है टेलीविजन चैनल्स की हद तक। सो जाहिर है कि पता तो सबको है, तो फिर इसकी अहमियत क्या है? इसकी अहमियत यह है कि जो एक इलीगल गलत चीज हो रही है उसको आपने उठा के अब पब्लिक कॉन्शियसनेस में ऑफिशियल लेवल के ऊपर आपने ये सवाल रेज कर दिया कि भाई ये एक चीज हो रही है, आप इसका कोई जवाब बताएं। अब इसमें एक और भी चीज बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए ये जो ऑडियो टेप्स रिकॉर्ड होती हैं, पहले ये पावर है किसके पास? ये जाहिर है कि ये पावर दुनिया में हर जगह जो एक प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी होती है, स्टेट की एजेंसी है, जैसे अमेरिका के अंदर फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन को क्रिमिनल हवाले से, या नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी NSA, या उसके साथ NGI, 2-3 एजेंसीज हैं जिनको इस किस्म की पावर्स हासिल हैं। लेकिन और वो भी उनको पहले प्योरली स्टेट इंटरेस्ट में, अगर उनको लगता है कि रशिया चाइना के हवाले से कोई चीज़ है तो शायद उनको एक मैजिस्ट्रेट की परमिशन ना लेनी पड़ती हो। लेकिन जहां एक अमेरिकन रेजिडेंट या अमेरिकन शहरी जिसको हकूक हासिल हैं वहां वो इन्वॉल्व हो जाता है, तो फिर उनको बहुत क्विकली एक जज से उसकी परमिशन, एक सबपीना, एक मैंडेट, एक उनको एक वारंट जो है उसके लिए हासिल करना पड़ता है। सो ये पावर जो है ये गॉड लाइक पावर है, ये एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आपको खास मखसूस वजूहात में
جہاں آپ نے اسٹیٹ کے ریاست کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے، فورسز آپ نے دہشت گردی کو پروٹیکٹ کرنا ہے. ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ جب ایک کینیڈا کے اندر ایک سکھ ایکٹیوسٹ کو قتل کر دیا جس پہ الزام ہندوستان کے ڈپلومیٹس نے کہ انہوں نے اس کو آتھرائز کیا، تو آپ نے دیکھا کہ 5 انٹیلیجنس ایجنسیز میں، پرنسپلی امریکن انٹیلیجنس ایجنسیز نے کینیڈینز کو وہ آڈیو پرووائڈ کی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ ہندوستان کے ڈپلومیٹس اس قتل کے اندر اور اس کی سازش کے اندر ملوث تھے. تو یہ اسٹیٹ کے ریزنز میں اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ لڑکا لڑکی کی ویڈیوز ریکارڈ کر رہے ہیں، آپ ایک جج صاحب کی بیوی کی ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں، آپ ایک کسی بزنس مین کی کر رہے ہیں، کسی پولیٹیشین کسی لڑکی کے ساتھ افیئر لڑا رہا ہے آپ اس کی کر رہے ہیں، اس کی بیوی کسی کو مل رہی ہے آپ اس کی ویڈیو ریکارڈ کریں. جسٹ امیجن دی راٹ اینڈ دی کیوس کہ اگر ہر ہسبینڈ کو اس کی بیوی نے اپنی بہن کے ساتھ یا ماں کے ساتھ اپنے خاوند کے بارے میں کیا باتیں کی ہیں، اگر اس کی ٹیلی فونک کانورزیشن یا اس کی کانورزیشن اس ہسبینڈ تک دے دی جائے. یہ ہسبینڈ نے اپنی بہن سے اپنی بیوی کے بارے میں کیا کامنٹس کیے ہیں، کہ اپنے کسی فرینڈس کے ساتھ کیا کامنٹس کیے ہیں، فرینڈس کے ساتھ تو آدمی کرتے ہی نہیں ہے، لیکن وہ اگر مل جائے اس کی بیوی کو تو وہاں پہ کس قسم کا طوفان مچے گا. یہ ایک بی جمالو کیریکٹر جو ہے، یہ بی جمالو پی ٹی وی کے اوپر ایک ڈرامہ سیریز ہوا کرتا تھا جس میں بی جمالو یہ کیا کرتی تھی، لوگوں کو بتا دیتی. یہ ایک بڑی سیریس ریسپانسبلٹی ہے. ہم نے پاکستان میں دیکھا، ابھی میں نے آپ سے 5 آئیز کا ذکر کر دیا، ایف بی آئی کا ذکر کر دیا، آپ نے کئی دفعہ جو اچھی سٹوریز ہیں دہشت گردی کے حوالے سے اگر آپ نے پڑھی ہو نیو یارک ٹائمز کے اندر، واشنگٹن پوسٹ میں، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ امریکن انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں ان کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے کہ فلاں دہشت گرد جو ہیں، اور کئی دفعہ وہ ان کی جو بہت سے انہوں نے دہشت گردی کے واقعات کو ناکام بنایا بیکاز ان کی نظر ہوتی ہے، وہ سرویلنس رکھتے ہیں اور وہ ان واقعات کو ناکام بنا دیتے ہیں اور اسٹیٹ کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. پاکستان میں ایک بھی دفعہ ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ پاکستان کی اسٹیٹ ایجنسیز نے کوئی کریڈیبل ایسا کلیم کیا ہو کہ ایک بم کا دھماکہ کسی مسجد کے خلاف، کسی اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے خلاف ہونے والا تھا، اور چونکہ ہم ٹیپ کر رہے تھے، مانیٹر کر رہے تھے، اس لیے ہم نے موقع سے پہلے اس کو ناکام بنا دیا. چند مہینے پہلے خیبر پختونخوا میں، پشاور میں پولیس لائنز کی ایک مسجد کے اوپر ایک خوفناک دہشت گردی کا حملہ ہوا جس میں 100 کے قریب پولیس آفیسر جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے، جو ایک ان دا کاز آف ڈیوٹی وہاں پہ موجود تھے، ورنہ وہاں کبھی بھی موجود نہ ہوتے. تو وہ اس کے بارے میں اس قسم کے واقعات پاکستان میں سینکڑوں کے حساب سے ہوئے ہیں، لیکن کبھی پاکستان کی وہ اسٹیٹ ایجنسیز جن کو اپنی سرویلنس اور پریزنس مینٹین کرنی تھی وہ نہیں کر سکے. کیوں نہیں کر سکے؟ کیونکہ وہ تو لڑکے لڑکیوں کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، وہ ان کی آڈیو لیک کرنے میں لگے ہوئے، وہ پالیٹیشینز ان کی بیویاں ان کے رشتہ داروں کے پیچھے پڑے ہوئے. جسٹ امیجن دا راٹ آن دی ادر سائڈ. اگر سپریم کورٹ، اور یہی سوال بابر ستار صاحب نے اٹارنی جنرل صاحب کے سامنے رکھا ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس کی کانورزیشنز ریکارڈ ہو رہی ہیں، پرائم منسٹر اس کے اہلِ خانہ اور خاندان کی ریکارڈ ہو رہی ہیں، سپریم کورٹ کے جسٹسز کی کانورزیشنز ریکارڈ ہو رہی ہیں. ایک سٹیج ایسا آیا جہاں اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ میں آپ کو چیمبرز میں میرے ساتھ چلیں، چیمبرز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کون ریکارڈ کر سکتا ہے ایسی کانورزیشن. اس پہ جسٹس بابر ستار صاحب نے، بہت ہی پرنسپلڈ ان کی پوزیشن تھی، بڑی وائز ان کی پوزیشن تھی، انہوں نے کہا اس کا کیا ثبوت ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ مجھے اور آپ کو اپنے ٹیلی فون پہ چیمبرز کے باہر رکھنے پڑیں گے. ہمارے پاس کیا ثبوت ہے کہ جو بات چیت آپ چیمبر میں کریں گے وہ ریکارڈ نہیں ہو جائے گی؟ آپ ایسا کریں کہ پرائم منسٹر صاحب کا جواب اس کے اوپر لے کر آئیں، جو انٹرم پرائم منسٹر ہے. وہ ویسے بیچارے کیا کریں گے؟ انوار الحق صاحب ان کی اپنی ایک وقت جو ہے وہ جب بیچارے پی کرنے بھی جاتے ہوں گے، ٹوائلٹ میں بھی جاتے ہوں گے، ان کی ویڈیو آڈیو بن رہی ہوتی ہوگی، اس بیچارے نے کیا کرنا ہے غریب آدمی نے. لیکن بہرحال ان کو حکم دیا اور ایشو کو انہوں نے اٹھا کے وہ جو ہے وہ سامنے لے آئے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ مائل سٹون ہے. اس کا بڑا افیکٹ ہوگا، اس کا بڑا فار ریچنگ جو ہے افیکٹ ہوگا. میں نے خاصی چیزیں آپ کو اس کے حوالے سے بتا دی ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا. اچھا، اسی پروسیڈنگ کے اندر امائکس کیورے عدالت کی مدد کر رہے ہیں رضا ربانی صاحب، تو فارمر سینیٹر رضا ربانی صاحب. رضا ربانی صاحب نے اس پوری پروسیڈنگ میں وہی پوزیشن اختیار کی ہے جو پوزیشن اٹارنی جنرل صاحب کی. مجھے بڑی حیرانگی ہوئی، میرا خیال تھا کہ رضا ربانی صاحب جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل فریڈمز کے لیے، ہیومن لبرٹی کے لیے، سول رائٹس کے لیے کھڑے ہوں گے. اور میں بار بار، یعنی جتنی جگہ پہ یہ رپورٹ ہوا ہے، ڈان میں، ٹریبیون کے اندر، آڈیو ویڈیو میں جو ٹیلی ویژن کی ہوتی نیوز سٹوری، ہر جگہ میں نے اس کو چیک کیا کہ بھی رضا ربانی صاحب کی یہی پوزیشن ہے. رضا ربانی صاحب کی کیا پوزیشن ہے؟ رضا ربانی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ پارلیمنٹ ختم ہو گئی ہے تو وہ جو پارلیمنٹری کمیٹی بنی تھی جس کو کہا گیا تھا کہ نجم و ثاقب، جو ثاقب نثار صاحب کی آڈیو کی انویسٹیگیشن کی جائے، چونکہ اب اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں رہی، وہ انویلڈ ہو گئی ہے، اس لیے آپ نے جو یہ پٹیشن کی ہے نجم و ثاقب صاحب نے، اس کو بھی اب انویلڈ قرار دینا چاہیے اور ختم کر دینا چاہیے. تو مجھے بہت مایوسی ہوئی، مجھے بڑی پریشانی ہوئی، مجھے بہت حیرانگی بھی ہوئی، کیونکہ میں ایکسپیکٹ کرتا تھا
کہ سینیٹر رضا ربانی صاحب جیسا پرنسپلڈ آدمی جو ہے وہ معاملے کی تہ تک جانا چاہے گا, وہ سول لبرٹیز کے لیے کھڑا ہوگا, وہ کہے گا کہ ہاں یہ چیز واقعی غلط ہو رہی ہے اور اس کی مکمل انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے. لیکن ان کی اور اٹارنی جنرل کی پوزیشن تھی کہ اس معاملے کو جناب دفنا دیں. لیکن جسٹس بابر ستار صاحب نے وائزلی اس سے ایگری نہیں کیا. انہوں نے کہا جتنا وقت آپ نے لے لیں لیکن اس کا ایک جواب لے کر آئے. اب 1 مہینے کے بعد اس کا انہوں نے 1 مہینہ دیا اٹارنی جنرل صاحب. اس 1 مہینے میں کیا ہوگا؟ جسٹس بابر ستار صاحب کو سمجھایا جائے گا, ان پہ پریشر آئے گا, ان کی اپنی کو ویڈیو نکال دی جائے گی, ان کے خاندان میں کسی کو تنگ کیا جائے گا, یا یہ ہوگا کہ ریاستی ادارے بالآخر یہ ریئلائز کریں گے کہ یہ چیز غلط ہو رہی ہے اور اس کا ریزولوشن یہ ہے کہ یہ جو ایک اللیگل, غیر قانونی, ان کانسٹیٹیوشنل, کرمنل ایکٹیویٹی ہے اسے نہ کیا جائے. لیٹس سی what happens, but all my salute to Justice Babar Sattar Saab for taking this principal position. آج کل کے زمانوں میں جو کہتے ہیں love in the days of cholera, یہ والی کہانی ہے. Taking stand and speaking truth in the days of martial law is not an easy thing.